یقین تے مرشے کافر ہو گئے کرتا رہے عبادت رب دی پن ساری عمر کھلو گے نہ مراد کبھی نہ پھلسی پاویں مر جاویں رو رو کے آدم ساری دنیا تیری پر جے تو رہے یار دا ہو کے یار دا ہو کے نہ میں تے پھر کمال ہے میں دسیا نہ جگہ ایسی پھر فلاں جگہ تے کرو فلاں جگہ تے نہ کرو نہ ٹائم دسیا کہ فلاں ٹائم کرو یا فلاں ٹائم نہ کرو آمن القر اللہ ذکرن کثیرا فرمایا بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرا کرو وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ رَبَّنَا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ جِنَّا چِر زندہ رہو مردہ ہون تو پہلا اللہ دا ذکر کرتے رہو مرن تک اللہ دا ذکر کرتے رہو مسلمان ہے یہ دا نام محبت چلیا جاتی ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਧੀ ਰਾਹ ਲੱਭ ਸਕਦੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨਾਲ ਬਗਾਵਤ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਰਾਹ ਸਿੱਧੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਣੀ